یہ تقویٰ ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں کہ اپنی عبادات پر اعتماد نہ کرنا تقویٰ ہے، اور حضرت عمر فاروق کا عمل ہمارے سامنے موجود ہے کہ عید کے دن رو رہے تھے، چھوٹی عید کے دن، اس نے پوچھا آج تو ہر کوئی خوش ہے اور آپ رو رہے ہیں، کہا مجھے نہیں پتا کہ میرے روزے قبول ہوئے ہیں یا کہ نہیں، اگر قبول ہوئے تو پھر میرے لیے خوشی کی بات، اور اگر قبول نہیں ہوئے تو میرے منہ پہ مارے گئے، اس لیے میں چونکہ قطن جانتا نہیں اس لیے رو رہا ہوں کہ پتہ نہیں میں کن لوگوں میں سے ہوں۔ حضرت بایزید بستامی سے کسی بڑھیا نے پوچھا تھا، حضرت ایک مسئلہ تو بتاؤ، پوچھا کیا؟ کہا میرے گدے کی دم اچھی ہے یا آپ کی داڑھی اچھی ہے؟ آئے مجھے کوئی یہ مسئلہ پوچھ کے تو دیکھے پھر جائے کہاں۔ بایزید بستامی سے بڑھیا نے پوچھا آپ کی داڑھی اچھی یا میرے گدے کی دم اچھی؟ ناراض نہیں ہوئے، بگڑے نہیں، آنکھوں سے آنسو ڈھلنے لگے، کہا تیرے سوال کا جواب فی الحال میرے پاس نہیں ہے، جب میں مر جاؤں گا تو پھر میرے پاس جواب ہوگا، پھر تو مجھے کیسے مل پائے گی۔ بایزید بستامی کا انتقال ہو گیا، بڑھیا کے خواب میں آئے، کہا حضرت میرا سوال اسی جگہ پہ کھڑا ہے، کہا اللہ کا شکر ہے میری داڑھی تیرے گدے کی دم سے ہزاروں درجے بہتر، چونکہ میرا خاتمہ ایمان پہ ہو گیا۔ تو جب تک یقین نہیں ہو جاتا کہ میں کن لوگوں میں ہوں، اتنی دیر تک یہ ظاہر انسان کا اندر بے چین رہتا ہے۔ بڑے سخت معاملے ہیں آخرت کے، آج ہمیں نعت خواں بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے دیکھ کے جہنم کو پسینہ آئے، یہ تو منہ میں طوطی بولتا ہے جو مرضی کہتا پھرے، یہ تو کل قیامت کے دن پتہ چلے گا کہ پسینہ کس کو آتا ہے۔ رسول کریم بھی جس جہنم سے پناہ مانگے، کبھی جنت کا تمسخر اڑایا جاتا ہے، ہورے تو کیڑی جنت کا کرنا ہے تذکرہ، اسی جنت کا جس کو رسول اللہ ہاتھ اٹھا کے مانگتے رہے، اسی جنت کا تذکرہ کر رہے ہیں جس کے لیے حضور کا اشتیاق تھا، اسی جنت کی آرزو کر رہے ہیں جس کے لیے حضور نے فرمایا جب اللہ سے مانگو تو جنت فردوس مانگو۔ تو آج دلیری دی جا رہی ہے، آج پیر بیعت کرنے کے بعد جنت کا پرمٹ دے دیتا ہے، آؤ میں پیروں کے پیر کی کہانی سناؤں آپ کو۔ حضرت شیخ سعدی شیرازی فرماتے ہیں کہ ایک بندہ مطاف میں کنکروں کے اوپر پیشانی رکھ کے زاروں کے تار ہو رہا ہے اور کیا کہتا ہے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، نہیں تو قیامت کے دن اندھا اٹھانا، میں تیرا کیا تیرے بندوں کا سامنا بھی نہیں کر سکتا، اتنے درد سے روتا ہے کہ لوگ اپنی دعائیں چھوڑ کے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ جن لوگوں نے حج کیا یا عمرہ کیا ہے انہیں اس کا تجربہ ہوگا، کچھ لوگ اتنے درد سے روتے ہیں کہ بندہ اپنی دعائیں بھول کے ان کے لیے لگ جاتا ہے۔ مجھے تو جس سال جانا نصیب ہوا تھا تو ان دنوں کے اندر فلسطین کی جنگ پورے زور پہ تھی، اور کعبۃ اللہ کی غربی دیوار کے ساتھ فلسطین کے مرد و زن لپٹ کے رویا کرتے تھے، اور جب وہاں ہمارا چکر آتا تھا تو اس وقت طوطے اڑ جاتے اور اپنی دعائیں بھول جاتی، اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے مالک فلسطین کو آزادی دے دے، یہ کسی کا باپ اس کے سامنے کٹا ہوگا، کسی کی گود سے اس کا لال چھوڑ کے ان کے لیے دعائیں کرنے لگ جاتا، فلسطین کی آزادی کے لیے دل تڑپتا، پھر کشمیر کی طرف، آذربائیجان کی طرف، کابل و کندھار کی طرف، دشت لیلہ کی طرف، اور قلعہ جنگیر تورا بورا کی طرف، اور موصل و تقریب کی طرف، اور کوفہ و بغداد کی طرف انسان کا دل جاتا کہ وہاں کیا کچھ ہو رہا ہے، اور انسان اپنی دعائیں چھوڑ کے امت کے لیے رونے لگ جاتا ہے۔ تو وہ اتنے درد سے روتا ہے کہ لوگ اپنی دعائیں چھوڑ کے اس کے لیے کہتے ہیں یا اللہ اس بیچارے کو معاف کر دے۔ ایک بندہ تو چھوڑ چھاڑ کے کھڑا ہی اس کے سامنے قریب کھڑا ہو گیا اور کہتا ہے مالک اسے معاف کر دے، مالک اسے معاف کر دے۔ کافی دیر کے بعد وہ شخص جو روتا تھا اٹھ کے جانے لگا، اس کو تجسس تھا کہ میں دیکھوں تو صحیح یہ کون ہے اور اس کو تسلی بھی دوں کہ اللہ بڑا کریم ہے تجھے معاف کر دے گا۔ جب اس نے جھک کے جھانک کر دیکھنا چاہا تو چیخیں نکل گئیں، کیوں کہ فائزہ ہوا شیخ عبد القادر جیلانی، یہ زاروں کے تار رونے والا وقت کا غوث شیخ عبد القادر جیلانی۔ حضرت سری سختی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنید بغدادی کو بلایا، حضرت جنید بغدادی کہ وہ مامو بھی لگتے ہیں رشتے میں اور پیر بھی لگتے ہیں، یہ پیر مرید کی کہانی سنا رہا، آج کا پیر تو گارنٹی دے رہا ہے نا، اللہ اکبر، حضور تو حضرت ربیہ کو بھی جنت کی بشارت دیں اور ساتھ کہیں کثرت سجود سے میری مدد کرنا، اور پیر کہتا تجھے پرواہ ہی نہیں ہے، آؤ پیر مرید کی کہانی سنا رہا ہوں۔ حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں میرے مامو نے تنہائی میں مجھے بلایا اور مجھے وصیتیں کی، جب ایک وصیت کی تو میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، کہنے لگے بیٹا جب میں مر جاؤں تو میری قبر بغداد سے باہر بنانا۔ میں نے پوچھا حضور کیوں؟
فرمانے لگے میری بدعمالیوں کی وجہ سے کہیں بغداد کی مٹی میری لاش کو قبول کرنے سے انکار نہ کر دے اور میں لوگوں کے سامنے رسوا نہ ہو جاؤں. یہ ہیں وہ لوگ تاتا جافا جنوبہم عن المداجع, جن کی کروٹیں بستروں سے الگ رہتی ہیں, اللہ کو خوف اور طمع میں پکارتے ہیں لیکن زندگی کا ایک ایک لمحہ تقوی سے عبادت ہے. دنیا میں تکلیفیں سہی, حضرت امام جعفر صادق ساری زندگی ٹھنڈا پانی نہیں پیا, فرماتے تھے کیا خبر کہ اس کے حساب میں چکرا جاؤں. اور آپ کے مریدین بیٹھے ہوئے ہیں, آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, لوگ بیٹھے ہیں. کہا یار آج ایک دوسرے سے وعدہ نہ کر لیں. کہا کیا؟ کہا ہم میں سے جو بھی جنت میں جائے وہ دوسروں کو ساتھ لے کے جائے. غلاموں نے کہا حضور ہم آپ ہے یہ خشیت ہے اور ٹھنڈے پانی سے بھی گریز کر رہے ہیں. تین چیزوں کا حساب نہیں ہوگا قیامت کے دن, ضرورت کے وقت کھانا پینا اور سترے عورت کے لیے کپڑا لباس اور ضرورت کا مکان, ان تین چیزوں کا حساب نہیں ہوگا. اس کے علاوہ جو بھی نعمت اللہ نے دی ہے, ثم لتسالن یومئذ عن النعیم, اللہ قرآن میں کہتا ہے ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو صاحبو جن لوگوں نے اس بات کا خیال رکھا کہ ہمارے رب نے ہمیں پوچھنا ہے اور ایک ایک بات کا ہم نے جواب دینا ہے, یہ بات درست ہے کہ اللہ اپنے فضل سے معاف کرے گا, لیکن سحری کے وقت اٹھ کے سسکیاں بھرنے والا اور رات شراب خانے میں گزارنے والا کیا قیامت کے دن ایک صف میں کھڑے کر دیے جائیں گے؟ یہ کیسے ہوگا؟ غریبوں کا خون چوسنے والا, بیواؤں اور یتیموں کا مال لوٹنے والا اور رات کی تنہائی میں ان کی مدد کرنے والا کیا ایک صف میں کھڑے کر دیے جائیں گے؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو صاحب وہ تقویٰ ہے کہ انسان اپنی زندگی کے ایک قدم کو بچا بچا کے رکھے کہ میں اللہ کی ناراضگی سے بچ جاؤں. اور دنیا کو اس نے مشکلات میں ڈال دیا. آج کہتے ہیں دین پہ عمل کرنا بڑا مشکل ہے. جو بندہ دین پہ عمل کرنا چاہتا ہے اللہ قرآن میں سورۃ الاعلیٰ میں فرماتا ہے مشکل نہیں, ہم اس کے لیے آسان بنا دیتے ہیں. چلو لوگوں کے لیے مشکل ہی صحیح, لیکن اس نے مشکل میں یہ زندگی کاٹ لی. اور دنیا ہے بھی, دنیا سجن المومن, مومن کے لیے ہے بھی قید خانہ, لیکن جب قید سے چھوٹا پھر کیا ہوا؟ اللہ کی رحمتیں بڑھ کے اس کا استقبال کر رہی ہیں. پھر گروہوں کے اندر وہ جنت میں جائیں گے اور فرشتے کہیں گے سلام ہو تمہیں کہ تم نے زندگی اچھے ڈھب سے گزاری ہے, اب جنت میں آ جاؤ, تم اس جنت سے کوئی نکالنے والا نہیں ہے. اور وہ کہیں گے اللہ تیری تعریفیں اور تیری خوبیاں, تو نے جو وعدہ کیا تھا آج واقعی تو نے سچا کر دکھایا ہے. اور پھر جنت میں ان کو گنا گو نعمتیں دی جائیں گی اور جنت میں مائے معین ہوگا, حوض کوثر ہوگا, سلسبیل ہوگا. کبھی وہ پھولوں سے جام پیئیں گے, کبھی وہ غلمانوں سے جام پیئیں گے. لذت تو بڑی ہوگی, لیکن ایک لذت کی کہانی اللہ نے قرآن میں سنائی. ہم ایک وقت ایسا بھی پھر آئے گا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, ان کا رب انہیں خود شراب طہور پلائے گا کہ تم نے میرے لیے چھوڑا, دنیا کی شراب تو نہیں پی لو, میرے دستے قدرت سے شراب پیو. تو وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ, نہ حوروں کے ہاتھوں سے, نہ غلمانوں کے ہاتھوں سے, نہ کسی اور کے ہاتھوں سے, وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ. پھر دنیا کی تکلیفیں یاد رہیں گی جب مالک شراب طہور پلا رہا ہوگا. تو یہ ہے زندگی, اپنی زندگی کو اس ڈھب سے گزاریں کہ آخرت کی زندگی بہتر ہو جائے جو نہ ختم ہونے والی ہے. کارے ما آخر شدو آخر زما کارے نشد مشتخا کے ماں کو